شراب پینے والوں پر دنیا اور آخرت کا عذاب۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شراب نہ پینا، کیونکہ یہ ہر برائی کی کنجی ہے۔ جو بھی دنیا میں شراب پیے گا وہ آخرت میں جنت کی شراب سے محروم رہے گا، اور شراب پینے کا عادی بت پرست کی طرح ہوتا ہے اور وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شراب پیے اور نشے میں مست ہو جائے تو اس کی 40 روز تک نماز قبول نہیں ہوگی، اور اگر وہ اس دوران مر گیا تو دوزخ میں جائے گا، اگر اس نے توبہ کر لی تو اللہ قبول فرمائے گا، اور پھر دوبارہ شراب پیے اور نشے میں مست ہو جائے تو اس کی نماز 40 روز تک قبول نہیں ہوگی، اگر وہ اس دوران مر گیا تو دوزخ میں جائے گا، اگر اس نے توبہ کر لی تو اللہ قبول فرمائے گا، اور پھر سے تیسری بار شراب پیئے اور نشے میں مست ہو جائے تو اس کی نماز 40 روز تک قبول نہیں ہوگی، اور اگر وہ اس دوران مر گیا تو دوزخ میں جائے گا، اور اگر اس نے توبہ کر لی تو اللہ قبول فرمائے گا۔ پھر اگر اس نے چوتھی بار بھی پھر سے شراب پی تو اللہ سبحانہ اس کو قیامت کے دن ردغت الخبال ضرور پلائے گا۔ صحابہ رضی اللہ عنہما نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ردغت الخبال کیا چیز ہے؟ فرمایا، دوزخیوں کا خون اور پیپ۔ سنن ابن ماجہ، صحیح۔